इंशाअल्लाह ज़हनी आजमाइश का सिलसिला शुरू हुआ चाहता है। हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह आज भी दो दावत इस्लामी के शोबाजात के इस्लामी भाई हैं, मदरसतुल मदीना मदनी और जामियतुल मदीना मक्की के इस्लामी भाई। इंशाअल्लाह अब ये सिलसिला इनके दरमियान होगा। कल भी सिलसिला हुआ, बहुत ज़बरदस्त मुकाबला हुआ और उसके बाद हमारे नाजरीन ने भी जवाबात दिए, हमारे हाजरीन ने भी जवाबात दिए। आज भी इंशाअल्लाह हमारे मदनी चैनल के नाजरीन से भी सवालात होंगे, यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से भी सवालात होंगे, मौजूद इस्लामी भाइयों में भी तोहफे तकसीम किए जाएंगे। तो आप सब भी तैयार हैं इंशाअल्लाह। और यहाँ मौजूद इस्लामी भाई जामियतुल मदीना मक्की और मदरसतुल मदीना मदनी के इस्लामी भाई भी आ चुके हैं। मदनी चैनल के नाजरीन से हमें कल बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस मिले इस सिलसिले के हवाले से कि हमारे फैमिली के मेम्बर्स ने, हम घर वालों ने बैठ कर ये सिलसिला देखा और बहुत कुछ सीखा। तो आज एक मशवरा आप सबको देना चाहता हूँ। कल भी अर्ज़ किया था कि आप एक डायरी और कलम लेकर इस सिलसिले में शिरकत करें। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक बहुत सारे ऐसी मालूमात जो शायद आपको नहीं पता होंगी, आज के सिलसिले की बरकत से वो आप लूटते चले जाएंगे और लिखते चले जाएं। आपकी एक बहुत प्यारी डायरी बन जाएगी। और कुछ लोगों ने ये भी मैसेज किया कि हम लोग भी जवाब देते रहे, तो आप अपने घर में भी एक मुकाबला कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आपके घर में इस वक्त 2 अफराद मौजूद हैं, आप 4 हैं, आप 6 हैं, तो ऐसा कीजिए आप भी मक्की और मदनी दीवानों की एक मजलिस बना लीजिए, एक टीम बना लीजिए। एक तरफ घर के 2 अफराद हो जाएं, दूसरी तरफ 2 अफराद हो जाएं, और जो यहाँ से सवाल किया जाए उस सवाल का जवाब आप भी पूछिए अपने घर वालों से। और जो जीत जाए आज के मुकाबले में, जो सबकत ले जाए, उसमें घर में कोई अच्छा सा तोहफा उन्हें पेश कर दीजिए। अमीर अहले सुन्नत का कोई रिसाला हो, कोई नाज शरीफ की कैसेट हो, कोई बयान का सीडी हो, वो पेश कर दीजिए। घर में कोई मीठी चीज़ मौजूद होगी, इस बहाने आपके घर वाले इंटरेस्टिंग तरीके से, बहुत दिलचस्पी के साथ ये सिलसिला देख सकेंगे। हमें इसका फीडबैक दीजिएगा कि आपने अगर ये तरीका अपनाया तो इससे आपको क्या फ़ायदा हुआ। मुकाबला शुरू करने से पहले हम अपने मदनी चैनल के नाजरीन को एक सवाल देंगे। आप जहाँ भी दुनिया में मौजूद हैं, गौर से ये सवाल सुनिएगा। फर्स्ट 26 आंसर, पहले वो 26 जवाबात जो मदनी चैनल के नाजरीन हमें देंगे, इंशाअल्लाह उन जवाबात के, उन सवालात के जवाबात देने वालों का जो जवाब होगा वो इंशाअल्लाह हम अपने सिलसिले में शामिल करेंगे। तो मदनी चैनल के नाजरीन इस सवाल को नोट कर लीजिए। जो पहला सवाल मदनी चैनल के नाजरीन के लिए है, और वो सवाल ये है कि यौमुल फुरकान किस दिन को कहा जाता है। मदनी चैनल के नाजरीन से सवाल है, यौमुल फुरकान किस दिन को कहा जाता है। इस दिन, कौन सा दिन था ये जिसको यौमुल फुरकान कहा जाता है। मुकाबले का आगाज़ करते हैं, फिर अपना फॉर्मेट बता दूं, अपना तरीक़ाकार बता दूं। सिलसिला इस तरह होगा कि जामियतुल मदीना मक्की के इस्लामी भाई हैं और मदरसतुल मदीना मदनी के इस्लामी भाई हैं। सिलसिले के पहले राउंड में, पहले दौर में दोनों से 10-10 सवालात किए जाएंगे। हर सवाल का 1 नंबर होगा और इन 10 सवालात के दरमियान आप 3 बार इशारा ले सकते हैं। चौथा इशारा नहीं दिया जाएगा, एक सवाल में 1 बार इशारा दिया जाएगा और टोटल 10 सवालात में आप 3 बार इशारा तलब कर सकते हैं। 10 सवालात के जब ये दौर ख़त्म होगा, उसके बाद दूसरा दौर शुरू होगा और वो दौर होगा जिसमें आपको कुछ अशआर बयान किए जाएंगे। उस शेर की एक लाइन हो सकता है आपको बताई जाए, आपने उसकी दूसरी लाइन मुकम्मल करनी है। उस सेगमेंट का, उस दौर का नाम है शेर मुकम्मल कीजिए। तीसरा दौर, वो ये 5 अशार होंगे, ये भी 1-1 नंबर का होगा। इस तरह आपके 15-15 नंबर्स कंप्लीट हो जाएंगे। तीसरा दौर मजीद दिलचस्पी के मरहले में हम दाखिल हो जाएंगे और वो होगा ये शख्सियत कौन है। आपको 4 इशारे दिए जाएंगे बारी बारी। आप चाहें पहले इशारे पे अगर शख्सियत का नाम बता दें, आपको 5 नंबर मिलेंगे। दूसरे इशारे पे आप बयान करेंगे, आपको 4 मिलेंगे। तीसरे इशारे पे आप बयान करेंगे, आपको 3 नंबर मिलेंगे। और जब चौथा इशारा भी बयान कर दिया जाएगा और अब अगर आपने शख्सियत का नाम बताया तो सिर्फ 1 नंबर आप हासिल कर पाएंगे। इस तरह ये 20 नंबर हो जाएंगे। और फिर आखिरी दौर जो है मदनी गुलदस्ता, वीडियो क्लिप आपको दिखाया जाएगा और उस वीडियो क्लिप के बारे में आपसे सवाल होगा और आपके जवाब पर आपको 5 नंबर दिए जाएंगे। तो इस तरह ये 25 नंबर्स का ये एक समझ लीजिए कॉन्टेस्ट है, ये मदनी मुकाबला है, मदनी ज़हनी आजमाइश का। तो आइए सिलसिला शुरू करते हैं। पहले बेटा आप बारी बारी अपने नाम बताइए। जामियतुल मदीना मक्की के जो इस्लाम में 3 मौजूद हैं, बारी बारी अपना नाम बताइए। मोहम्मद यूसुफ बेग। मोहम्मद यूसुफ बेग जी। मोहम्मद तालिब अत्तारी। माशाअल्लाह। मोहम्मद हारिस बिन महमूद। मोहम्मद हारिस बिन महमूद जी। मदरसतुल मदीना मदनी के इस्लामी भाई, अपना अपना नाम बताइए। मोहम्मद रज़ा अत्तारी। मोहम्मद रज़ा अत्तारी, माशाअल्लाह। मोहम्मद इब्राहिम अत्तारी। मोहम्मद इब्राहिम अत्तारी जी। तीसरे इस्लामी भाई मोहम्मद हुज़ैफा बिन जमील अत्तारी। मोहम्मद हुज़ैफा। अच्छा, अब याद रखिए आपके पास हर सवाल के जवाब देने के लिए 25 सेकंड होंगे। आप तैयार हैं? शुरू करें सिलसिला। आप भी तैयार हैं?
ہمارے ناظرین بھی تیار ہیں ماشاءاللہ، آپ سے بھی سوال کرنا اور آپ کو بھی تحفہ ملے گا انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ہمارے مجلس کے اسلام بھائی کی طرف سے تحفے بھی ہمارے پاس آ چکے ہیں، اور آج انشاءاللہ ہم امامہ شریف کا تحفہ بھی لائے ہیں۔ تو ہماری یہ خواہش ہے کہ اگر کوئی ایسے اسلامی بھائی ہمارے ناظرین میں سے جواب دیں جن کے سر پر آج امامہ نہیں اور وہ جواب درست ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی آج امامے کا تحفہ مل جائے، سبحان اللہ۔ تو اب چلتے ہیں پہلے سوال کی طرف، اور یہ سوال ہے ہمارے، بلکہ شروع کرتے ہیں جامعۃ المدینہ سے، سیدھے ہاتھ سے شروع کرتے ہیں۔ پہلا سوال، اور اس سوال کا، اس دور کا جو نام ہے، جواب دیجئے سوال کا، جواب دیجئے سوال کا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نمازوں کی رکعتوں میں اضافہ کب ہوا؟ ہجرت کے پہلے سال جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ تشریف لے گئے تو ظہر، عصر اور عشاء میں 4 رکعتیں ہو گئیں۔ سبحان اللہ، جواب درست ہے۔ یہ جو 4 رکعتیں ہوئیں یہ ہجرت کا جو پہلا سال تھا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ تشریف لائے تو ظہر، عصر اور عشاء میں 4 رکعتیں ہو گئیں۔ ماشاءاللہ آپ کو 1 نمبر مل گیا، آپ کا جواب درست ہے۔ چلتے ہیں مدرسۃ المدینہ والوں کی طرف۔ مدرسۃ المدینہ مدنی دیوانے موجود ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، سبحان اللہ، خاتون جنت ہیں، مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے آپ کی شادی ہوئی۔ یہ بتائیے کہ ان کو جہیز کیا دیا گیا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہیز یہ تھا: ایک کملی بان کی چرپائی، چمڑے کا گدا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی، ایک چھاگل، ایک مشق، 2 چکیاں، 2 مٹی کے گڑے، اور حضرت حارثہ بن نعمان انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا علیہ السلام کو اپنا ایک مکان اس لیے نظر کیا کہ اس میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سکوت فرمائیں۔ سبحان اللہ، اتنا مشکل جواب اور انہوں نے جواب درست دیا ہے، سبحان اللہ۔ یہ بہت سارے لوگوں کے لیے ایک رہنمائی ہے، وہ لوگ جو جہیز کا مطالبہ کرتے ہیں یا وہ لوگ جو جہیز کی آفت کی وجہ سے اپنی بچیوں کی شادی نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیے خاتون جنت ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک بیٹی ہیں، مگر جہیز کیا ہے؟ اللہ اللہ، چمڑے کا گدا ہے جس میں روئی کی جگہ کھجور کی چھال بھری ہوئی ہے، ایک چھاگل ہے، ایک مشک ہے، 2 چکیاں ہیں، 2 مٹی کے گھڑے ہیں، ایک کملی ہے اور ایک بان کی چارپائی ہے۔ فقط یہ جہیز بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے۔ اے اہل بیت کے غلاموں، کبھی بھی اپنے بچوں کی شادی کے لیے سسرال والوں سے، لڑکی والوں سے اتنا جہیز طلب نہ کیجئے کہ وہ اس بوجھ تلے دب جائیں اور اپنی بچیوں کی شادی نہ کر سکیں۔ بہرحال سیکھنا بھی رہنا ہے، سوالات کے جوابات میں ہم نے اپنے لیے بھی مدنی پھول چنتے رہنا ہے۔ دونوں طرف ایک سوال ہو گیا، اور ہمارے جو اسکورر اسلامی بھائی ہیں، جو اعداد بتانے والے ہیں، وہ بھی ہمیں ساتھ ساتھ انشاءاللہ امیدیں بتاتے رہیں گے۔ دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں کا 1 نمبر ہو چکا ہے۔ دوسرا سوال، بہت خوبصورت سوال، سبحان اللہ۔ وہ کون سی نماز تھی جس میں تحویل قبلہ کے لیے وحی اتری؟ مدنی چینل کے ناظرین، یہ واقعہ آپ نے کئی بار سنا ہوگا کہ ایک ایسی نماز تھی جس میں جو ہے وہ قبلہ اول کی جگہ، بیت المقدس کی جگہ، کعبہ مشرفہ کی طرف نماز پڑھنے کا حکم دیا، مگر وہ نماز کون سی تھی یہ بتائیے۔ ظہر کی نماز تھی جس میں تحویل قبلہ کے لیے وحی اتری۔ سبحان اللہ، یہ وہ ظہر کی نماز تھی جس میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام امامت کر رہے تھے، صحابہ کرام علیہ رضوان پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، اور دوران نماز یہ وحی نازل ہوئی کہ بیت المقدس سے کعبہ مشرفہ کی طرف رخ کر لیا جائے، اور دوران نماز نبی پاک نے اپنا رخ تبدیل کیا۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب دوسرا سوال ہے ہمارے مدرسۃ المدینہ مدنی اسلامی بھائیوں سے، آیت تیمم کس سنہ ہجری میں نازل ہوئی؟ آیت تیمم کس سنہ ہجری میں نازل ہوئی؟ آپ کا ٹائم شروع ہو گیا ہے، کاؤنٹ ڈاؤن بھی ساتھ ساتھ جاری رکھیے۔ آیت تیمم کس سنہ ہجری میں نازل ہوئی؟ آپ کا کاؤنٹ ڈاؤن جی۔ 3 سنہ ہجری میں اس سال نماز خوف کا حکم نازل ہوا۔ آپ کے پاس اشارے کا موقع تھا، آپ سوال کا جواب دوبارہ دہرائیے۔ کیا فرمایا آپ نے؟ ٹائم آپ کا ختم ہو چکا ہے۔ کون سے سنہ ہجری میں؟ 3 سنہ ہجری۔ آپ نے فرمایا 3 سنہ ہجری میں، جواب ہے 5 سنہ ہجری میں۔ 5 سنہ ہجری میں اسی سال نماز خوف کا حکم بھی نازل ہوا۔ آیت تیمم اس سن میں جو نازل ہوئی، آپ کا جواب درست نہیں ہے۔ تو اب ہمارے مدرسۃ المدینہ مدنی کا 1 نمبر ہے اور جامعۃ المدینہ مکی کے 2 نمبر ہے۔ تیسرے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس سنہ ہجری میں ایمان لائے؟ وہ کون سا سال تھا جب سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے؟ 1 سنہ ہجری میں۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1 سنہ ہجری میں ایمان لائے، جواب درست ہے۔ تیسرا سوال حضرت المدینہ مدنی کے اسلامی بھائیوں سے کہ
غزوات میں کتنے غزوے ایسے ہیں جن میں جنگ بھی ہوئی؟ 9 غزوات. بالکل جواب درست ہے کہ 9 غزوات ایسے تھے جن میں جنگ ہوئی. آپ کا جواب بھی درست ہے. چوتھے سوال کی طرف چلیں گے. دونوں طرف مقابلہ سخت ہے, 1 نمبر کا فرق ہے. مجھے یہ بھی آپ کو یاد دلانا ہے, امید ہے آپ گھر میں بھی مقابلہ کر رہے ہوں گے جہاں جہاں موجود ہیں. اگر 2 اسلامیہ مل کر دیکھ رہے ہیں تو آپس میں مقابلہ کر لیں, 4 ہیں تو 2 ایک طرف ہو جائیں, تاکہ اس کوشش میں آپ کو بہت ساری باتیں یاد بھی ہو جائیں گی, اور اگر چاہیں تو ان جوابات کو لکھتے جائیں. بہت سارے مدنی پھول آپ کے پاس جمع ہوتے چلے جائیں گے. چوتھا سوال ماشاءاللہ. پھر آتے ہیں تحویل قبلہ کی طرف. وہ کون سی مسجد ہے, آپ نے ظہر کی نماز تو ہمیں بتا دی, وہ کون سی مسجد ہے جس میں قبلے کی تحویل کا واقعہ رونما ہوا؟ یہ قبیلہ بنی سلمہ کی مسجد تھی جو بعد میں مسجد القبلتین کے نام سے مشہور ہوئی. آپ کا جواب ہے کہ قبیلہ بنی سلمہ کی مسجد تھی جو بعد میں مسجد قبلتین کے نام سے مشہور ہوئی. جواب آپ کا بالکل درست ہے, اور اللہ تعالی ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرمائے. آج بھی مسجد قبلتین اس واقعے کی یاد دلاتی ہے. اگر آج بھی وہاں زیارت کے لیے جائیں تو وہ محراب موجود ہے جو بتاتی ہے کہ پہلے نماز کس طرف رک کر کے پڑھی جاتی تھی. اب ایک سوال ہے, اور یہ تھوڑا سا مجھے ایسا لگتا ہے مشکل ہے. مسجد المدینہ مدنی کے اسلامی بھائیوں سے سوال ہے کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسد اللہ اور اسد الرسول, سید الشہداء آپ کا لقب, ان کی بیٹی کو پرورش کے لیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کے حوالے کیا؟ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب بالکل درست ہے, حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں کے جن کی جو زوجہ تھی وہ اس لڑکی کی خالہ بھی تھی. بہت مشکل سوال, لیکن جواب الحمدللہ ہمارے مدرسۃ المدینہ کے اسلامی بھائیوں نے دے دیا ہے. چلتے ہیں جامعۃ المدینہ مکی کے اسلامی بھائی کی طرف. آپ سے جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کتنا عرصہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے؟ تحویل قبلہ کے لیے دیکھیں کتنی پیاری پیاری معلومات ہمیں ملتی جا رہی ہیں. آپ کا ٹائم شروع ہو چکا ہے, مشورہ کر لیجئے, چاہے تو اشارہ لے لیجئے, غلطی نہ کیجئے. 16 یا 17 ماہ تک. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ 16 یا 17 ماہ تک بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے رہے. جواب بالکل درست ہے. چلتے ہیں